أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون؟ ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي، آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ، آج پروگرام نمبر 361 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورہ ہود آیات 23 سے 27 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی سے منسلک ہیں، تعلیم وہاں پر حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے اس پروگرام بصیرت القرآن میں بھی شریک ہو رہے ہیں. آئیے انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ؟ الحمدللہ، ماشاءاللہ. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن کریم سیکھیں اور سکھائیں. صحیح بخاری کی حدیث، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. آپ کو یاد ہے ماشاء اللہ احمد؟ سنائیے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. ماشاءاللہ، تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور قرآن سکھائیں. اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں مزید شامل فرمائے، اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہو سکتا. اللہ ہمیں اس کی مزید توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اس کے بعد زیر مطالعہ آیات کے ترجمے کی طرف چلتے ہیں. سورہ ہود آیات 23 سے 27 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے اور عاجز ہوئے اپنے رب کے حضور، وہی جنتی ہیں اور جنت میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. مثال دونوں فریقوں کی ایسے ہے جیسے ایک اندھا اور بہرا اور دوسرا دیکھنے اور سننے والا، کیا یہ دونوں برابر ہیں مثال میں؟ تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ اور یقیناً ہم نے بھیجا نوح کو ان کی قوم کی طرف، انہوں نے فرمایا، بے شک میں تمہارے لیے صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں کہ تم عبادت نہ کرو مگر اللہ ہی کی، بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر ایک دردناک دن کے عذاب سے. تو کہنے لگے ان کی قوم کے سردار جنہوں نے کفر کیا تھا، اے نوح، ہم نہیں دیکھتے تمہیں مگر انسان اپنے جیسا، اور ہم نہیں دیکھتے تمہیں کہ پیروی کرتے ہوں تمہاری مگر وہ لوگ جو ہم میں حقیر ہیں سرسری رائے میں، اور ہم نہیں دیکھتے کہ تمہیں ہم پر کوئی فضیلت ہے بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ ہود کی آیات 23 سے 27 کا. اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف. کیا ہوتا ہے جی؟
گزشتہ آیات اور آج جن آیات کا مطالعہ کرنے جا رہے ہیں ان کا باہمی تعلق. صحیح کہہ رہے ہیں؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, ربط آیات کو سمجھتے ہیں. پہلی بات, گزشتہ آیت میں منکرین اور ان کے انجام کا بیان تھا, اب اس کے برعکس کیا ہے آئیے دیکھتے ہیں. اب اہل ایمان اور ان کے لیے انعامات کا تذکرہ ہے. سمجھ آ گئی بات؟ یہ ہوتا ہے ربط آیات, پہلے ایک موضوع پھر دوسرا موضوع. ٹھیک ہے, پہلے منکرین کا بیان, اب سچے ایمان والوں کا بیان ہو رہا ہے. ناظرین کرام, اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف, یعنی جن باتوں کو تفصیل سے بعد میں ہم تشریح میں سمجھیں گے ان کا مختصر خاکہ. تعارف کے ذیل میں تین باتیں, سب سے پہلی بات اسکرین پر موجود آپ کے ہمارے سامنے, ایمان اور عمل صالحہ کے ساتھ اپنے رب کے سامنے عاجزی کرنے والوں کو جنت کی بشارت. ایمان کا ذکر بھی ہے, اعمال صالحہ کا ذکر بھی, اور عاجزی اختیار کرنا. اگلا نقطہ تعارف کے ذیل میں ہے, مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے. اور آخری نقطہ ہے, حضرت نوح علیہ السلام کی اپنی قوم کے ساتھ کشمکش کا بیان. تفصیل آئندہ کی نشستوں میں بھی آئے گی, کیونکہ سورہ ہود کے دو رکوع نوح علیہ السلام کی قوم کے ساتھ کشمکش کے بیان پر مشتمل ہیں. ناظرین کرام, اس کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف, یعنی ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں کس میں, تجزیے میں. ٹھیک ہے, کلیئر ہے؟ الحمدللہ. سورہ ہود آیات 23 سے 27 کا تجزیہ پیش خدمت ہے. سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 23, سعادت مند لوگوں کا بیان. اس کے بعد آیت نمبر 24, کافر اور مومن کی زندگی کا تقابل. تقابل موازنہ, کمپیریزن. ٹھیک ہے, تقابل موازنہ یا کمپیریزن. اس کے بعد سورہ ہود کی آیت نمبر 25 سے 26, حضرت نوح علیہ السلام کا اپنی قوم کو وعد و نصیحت. اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ سورہ ہود آیت نمبر 27, قوم نوح کا جواب, قوم نے کیا جواب دیا, اس کی تفصیل آگے بیان ہوگی. ناظرین کرام, الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ, ربط آیات, تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا. اب وقت ان آیات کی تشریح کا, چلتے ہیں مطالعے کی طرف. سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 23 کا مطالعہ پیش خدمت. اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون. سورہ ہود آیت نمبر 23 ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا, بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے اور عاجز ہوئے اپنے رب کے حضور, وہی جنتی ہیں اور جنت میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. ترجمہ ہوا سورہ ہود آیت نمبر 23 کا. چلتے ہیں آیت کی تشریح کی طرف. پہلا نقطہ ہم سب کے سامنے تشریح کے حوالے سے موجود, سعادت مند لوگوں کی صفات کا بیان. تین باتیں بیان ہو رہی ہیں. سب سے پہلی بات, وہ اللہ کے کلام اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں. پہلی بات کیا ہے؟ ایمان لاتے ہیں. دوسری بات, وہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر عمل کرتے ہیں. فقط ایمان لانا کافی نہیں ہے, ایمان کے تقاضوں پر عمل کرنا, احکامات پر عمل کرنا, اعمال صالحہ بجا لانا بھی ضروری ہے. اور تیسری بات, یہ پیارا مقام ہے, عام طور پر ایمان اور عمل صالح کا ذکر بار بار آتا ہے, یہاں ایک اور بات آ رہی ہے. وہ تیسری بات کیا ہے؟ وہ عاجزی اختیار کرتے ہیں. کیا مطلب؟ ایمان بھی لائے, عمل بھی کیا, تو کیا تکبر آ جائے گا ان کے دل میں, اپنا کو سمجھ بیٹھیں گے؟ نہیں, وہ عاجزی اختیار کرتے ہیں. عاجزی کے بہت سارے پہلو, تکبر کا نہ ہونا یہ بھی عاجزی ہے, جھکا رہنا اللہ کے حضور یہ بھی عاجزی ہے, خود نیک بن گئے تو دوسروں کو چھوٹا سمجھے نہ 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 تب بھی عاجزی, اور اپنی عبادت پر کوئی اطمینان نہ ہو کہ میں نے کوئی بہت بڑا کمال کیا. ٹھیک, تو ایمان, اعمال صالحہ اور عاجزی, ان کے لیے کیا ہے؟ ان کے انعام کا بیان آگے لکھا ہے تشریح میں, ایسے لوگوں کے لیے جنت کی نعمتوں سے ہمیشہ لطف اندوز ہونے کی بشارت, ہمیشہ یہ جنت میں رہیں گے. اللہم انا نسألک جنت الفردوس, اے اللہ ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. ناظرین کرام, اس کے بعد اگلی آیت سورہ ہود کی آیت نمبر 24, دو فریقوں دو گروہوں کا کمپیریزن یا تقابل بیان ہو رہا ہے. آئیے مطالعہ کرتے ہیں اگلی آیت کا. اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں سورہ ہود آیت نمبر 24, مثل الفریقین کالاعمى والاصم والبصیر والسمیع هل يستویان مثلا افلا تذکرون. ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا. ارشاد ہوا, مثال دونوں فریقوں کی ایسے ہے جیسے ایک اندھا اور بہرا اور دوسرا دیکھنے اور سننے والا, کیا یہ دونوں برابر ہیں مثال میں؟ تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 24 کا. اچھا, انداز کیا ہے؟ کیا یہ دونوں برابر ہیں مثال میں؟ یہ انداز ہے قرآن کا سرچنگ کوئسچن کا. کیا؟ ہاں, قرآن کیو اے بک بھی ہے, کوئسچن آنسر بک بھی ہے. کبھی کبھی سوال اتنا کلیئر ہوتا ہے کہ قرآن جواب نہیں دیتا, ہمارے اندر سے جواب آتا ہے. اب سوچئے, دیکھنے والا اور نابینا برابر ہو سکتے ہیں؟
کیا جواب دیں گے؟ بالکل برابر نہیں ہو سکتے. تو یہ انداز ہے قرآن کا کہ انسان کو وہ سوچنے کے لیے مجبور کرتا ہے بلکہ آمادہ کرتا ہے, اور بعض اوقات فطرت سلامت ہو تو اندر سے جواب بھی آتا ہے. چلتے ہیں سائد کی تشریح کی طرف. سورہ ہود کی آیت نمبر 24 کی تشریح, پہلا نقطہ اسکرین پر ہم سب کے سامنے موجود لکھا ہے, کافر کو اندھے اور بہرے سے جبکہ مومن کو دیکھنے اور سننے والے سے تشبیہ دی گئی ہے. کافر کو اندھے اور بہرے سے اور مومن کو دیکھنے اور سننے والے سے تشبیہ دی گئی, تشبیہ یعنی مثال دی گئی ہے. ٹھیک ہے, اگلا نقطہ اس آیت کے تسلسل میں تشریح میں, کافر حق بات دیکھنے سے اندھا اور حق کے دلائل سننے سے بہرا بنتا ہے. اب اس کو ایک اور انداز سے سمجھیے, ایک شخص کافر ہے تو کیا اس کی آنکھ دیکھتی نہیں ہوگی؟ دیکھتی ہوگی. وہ دل کی آنکھ سے نہیں دیکھتا. کیا اس کے کان سنتے نہیں ہوں گے؟ سنتے ہوں گے بھائی. پیچھے سے اگر بس والے نے ہارن دیا تو وہ ہٹے گا نا سڑک سے, ورنہ کچلا جائے گا تو ہٹ جاتا ہے, وہ سنتا تو ہے. مراد ہے دل کا سننا, دل کے کانوں سے سننا, دل کی آنکھوں سے دیکھنا. کس کا سننا؟ حق کا سننا. کس کا دیکھنا؟ حق کا دیکھنا. تو لکھا ہے کافر حق بات دیکھنے سے اندھا اور حق کے دلائل سننے سے بہرا بنتا ہے. اگلا نقطہ مومن کے حوالے سے, اس کے برعکس مومن حق کو دیکھ کر اس کی پیروی اور حق کے دلائل کو سن کر باطل سے اجتناب کرتا ہے. دوبارہ, اس کے برعکس, کس کے برعکس؟ کافر کے برعکس مومن حق کو دیکھ کر اس کی پیروی اور حق کے دلائل کو سن کر باطل سے اجتناب کرتا ہے. اجتناب کا مطلب بچنا, اجتناب کا مطلب بچنے کی کوشش کرنا. آخری بات لکھی ہے انجام کے اعتبار سے, دونوں کے طرز عمل اور انجام مختلف ہونے کا ذکر. اگر دونوں برابر نہیں تو دونوں کے نتیجے بھی برابر نہیں. اندھا ہے اور دیکھنے والا ہے بالکل الگ الگ بات ہے, تو مومن ہے اور کافر ہے بالکل الگ الگ بات ہے. اللہ کا فرما بردار اور اللہ کا باغی برابر نہیں. نماز ادا کرنے والا بے نمازی برابر نہیں. قرآن کو تھامنے والا قرآن کو نہ تھامنے والا برابر نہیں. حلال کمانے والا حرام کمانے والا برابر نہیں. تو نتائج بھی برابر نہیں ہوں گے. چنانچہ دونوں کے طرز عمل اور انجام مختلف ہونے کا ذکر ہوا. ناظرین کرام, الحمدللہ سورہ ہود کی آیت نمبر 24 کا مطالعہ مکمل ہوا. اگلی آیت ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 25. اللہ تعالیٰ فرمانے قرآن حکیم میں, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. سورہ ہود کی آیت نمبر 25, آیت کا ترجمہ کرتے ہیں, ارشاد ہوا, اور یقیناً ہم نے بھیجا نوح کو ان کی قوم کی طرف, انہوں نے فرمایا بے شک میں تمہارے لیے صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں. ناظرین کرام, چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف. ایک ہی نقطہ اس آیت کے ذیل میں بیان کریں کیونکہ بات بالکل واضح ہے, اور وہ نقطہ اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے موجود لکھا ہے, حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی جانب رسول بنا کر بھیجے جانے کا بیان. اور عرض کیا گیا تھا کہ دو رکوع ہیں سورہ ہود کے اس مقام پر, آئندہ نشست میں بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. تفصیل سے نوح علیہ السلام کا واقعہ بیان ہوا ہے. ناظرین کرام, وقت ہوا ہے ایک وقفے کا, آپ سے ملاقات ہوتی ہے اس وقفے کے بعد. امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے بڑے عالم حضرت قبیصہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کوئی عالم باللہ نہیں دیکھا, اور نہ ہی ان سے بڑھ کر کوئی کتاب اللہ کا قاری دیکھا, اور نہ ہی ان سے بڑھ کر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین کا فہم رکھنے والا دیکھا ہے. حد سے تجاوز نہ کرو. اے ایمان والو, جو پاکیزہ چیزیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں انہیں اپنے اوپر حرام مت ٹھہراؤ, اور نہ ہی حد سے بڑھو. بے شک اللہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. مطالعہ آگے بڑھاتے ہیں. سورہ ہود آیت نمبر 26, اللہ تعالیٰ فرمان قرآن حکیم میں, اللہ تعبدوا الا اللہ انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم. ترجمہ کرتے ہیں سائد کا, ارشاد ہوا کہ تم عبادت نہ کرو مگر اللہ ہی کی, بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر ایک دردناک دن کے عذاب سے. ناظرین کرام, یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 26 کا. نوح علیہ السلام کا بیان ہو رہا ہے. چلتے ہیں سائد کی تشریح کی طرف. سب سے پہلا نقطہ ہم سب کے سامنے اسکرین پر موجود لکھا ہے, حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دی. اگلا نقطہ آگے لکھا ہے, دردناک دن سے مراد قیامت کا دن ہے. پیغمبروں کا ایک بنیادی فریضہ یہ ہوتا تھا کہ لوگوں کو قیامت کے دن سے خبردار کریں اور کل کے عذاب سے ان کو ڈرائیں. آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں, سرکشی سے باز نہ آنے پر قوم کو قیامت کے دن گرفت میں آ جانے کی تنبیہ. اگر سرکشی سے باز نہ ہوگے, توحید پر نہیں آؤ گے,
تو پھر تمہاری کل گرفت ہوگی۔ دو اور دو چار کی طرح یہ بات بالکل اس قوم کو واضح کر دی گئی۔ ناظرین کرام، اس کے بعد مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے، سورہ ہود کی آیت نمبر 27، یعنی آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قرآن حکیم میں، فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 27 ہے، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، تو کہنے لگے ان کی قوم کے سردار جنہوں نے کفر کیا تھا، اے نوح، ہم نہیں دیکھتے تمہیں مگر انسان اپنے جیسا، اور ہم نہیں دیکھتے تمہیں کہ پیروی کرتے ہوں تمہاری مگر وہ لوگ جو ہم میں حقیر ہیں سرسری رائے میں، اور ہم نہیں دیکھتے کہ تمہیں ہم پر کوئی فضیلت ہے، بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 27 کا۔ معاذ اللہ میں پڑھ لیتا ہوں کہ جملہ تو ان لوگوں کا ہے، پیغمبر کے بارے میں کہہ رہے ہم تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں، معاذ اللہ۔ چلتے ہیں آیت کی تشریح کی طرف۔ سب سے پہلی بات، اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے موجود لکھا ہے، دعوت توحید کے جواب میں قوم نوح کے جوابات، تین جوابات یہاں پر نقل ہو رہے ہیں۔ قوم نے کیا جواب دیے؟ پہلا جواب، حضرت نوح علیہ السلام بھی ان کی طرح انسان ہے، تو تم تو ہماری طرح کے انسان ہو، ہم تو ایمان نہیں لاتے تم پر، معاذ اللہ۔ دوسرا جواب کیا دیا؟ حضرت نوح علیہ السلام کے پیروکار معاشرے کے چند مفلس اور حقیر لوگ ہیں، یہ معاشرے کے کمتر لوگ، معاشی طور پر کمزور لوگ، یہ تم پر ایمان لائے، ہم تو بڑے لوگ ہیں تو ہم تمہاری بات نہیں مانیں گے، معاذ اللہ۔ اور تیسرا جواب، حضرت نوح علیہ السلام کسی بھی طرح ان لوگوں سے بہتر نہیں، معاذ اللہ، معاذ اللہ، تم تو ہماری طرح کے ہو، ہم پر کیا فضیلت ہے تمہیں، معاذ اللہ۔ یہ تکبر کرنے والے سرداروں کا بیان، اور یہ طبقہ سرداروں کا ہر دور میں جو صاحب اقتدار بھی ہوتا ہے عام طور پر، سب سے بڑھ کر یہ پیغمبروں کی مخالفت کرتا ہے۔ یہاں آیت نمبر 27 کا بیان تو مکمل ہو رہا ہے، لیکن نوح علیہ السلام کا یہ واقعہ آئندہ کی نشستوں میں بھی، دو تین نشستوں میں جاری رہے گا۔ کیوں؟ دو رکوع نوح علیہ السلام کے واقعے کے حوالے سے سورہ ہود میں آئیں، آئندہ بھی گفتگو کا سلسلہ انشاءاللہ تعالی جاری رہے گا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان تو ہوا مکمل، اب وقت کاہے کا ہے بھائی؟ سوال تو سب سے پہلے سوال حنزلہ بیٹا آپ کیجئے۔ آیت نمبر 27 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، پیروی کرتے ہیں تمہاری مگر وہ لوگ جو ہم میں حقیر ہیں سرسری رائے میں، حقیر ہیں سرسری رائے میں، اس کے ذیل مفہوم مطالعہ فرما دیجئے۔ سرسری رائے کا مفہوم واضح کر دیں، ٹھیک ہے۔ حقیر تو واضح، حقیر کا لفظ واضح ہے نا، کمتر سمجھنا، کمتر، ٹھیک ہے۔ اب یہ کس نے کہا؟ قوم کے سرداروں نے حقیر کن کو کہا؟ جو لوگ ایمان لے آئے۔ سرسری طور پر مراد ہے کہ بس ان کی کوئی زیادہ حیثیت نہیں ہے، بس ایسے ہی لوگ ہیں، بس سمجھتے ہیں، یہ جو ہمارے محاورے میں ایسے ہی ہیں بس، معاذ اللہ۔ یہ تکبر کرنے والے سرداروں نے صاحب ایمان لوگوں کا مذاق اڑایا۔ کیوں؟ تکبر کرنے والا دنیا پرست ہوتا ہے عام طور پر، اور دنیا پرستوں کا معیار کیا ہوتا ہے؟ دولت ہے تو کسی کا مقام ہے، دولت نہیں تو اس کا کوئی مقام نہیں۔ حالانکہ اللہ کا معیار تو دولت کا نہیں، اللہ کا معیار تو تقویٰ کا ہے۔ کلیئر ہے بات؟ ٹھیک ہے جی بیٹا، آپ کا سوال احمد۔ میرا سوال یہ ہے کہ آیت نمبر 23 میں جو ذکر آیا کہ جو ایمان لائے اور اعمال صالح کیے اور عاجز ہوئے، یہ خاص طور پہ جو لفظ اخبتو کا آیا، اس کی مزید وضاحت کر دیجیے۔ اخبتو کا لفظ بہت خاص طور پر یہاں پر آیا، ورنہ عام طور پر آمن و عامل الصالحات بار بار آتا ہے، سورہ عصر میں بھی آتا ہے، سورہ بینہ، سورہ والتین آخری پارے میں بار بار آتا ہے۔ یہاں پہ اخبتو، اخبتو کا ترجمہ ہم نے کیا، عاجزی اختیار کرنا۔ کیا مطلب؟ ایک بندہ مومن ہے، عمل تو کرتا ہے، عمل پر نازاں نہیں ہوتا، عمل پر تکبر نہیں کرتا، اور عمل پر مطمئن نہیں ہو جاتا۔ کیا مطلب؟ ڈرتا رہتا ہے، پتہ نہیں قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ دوسرے کو عمل میں کم دیکھ رہا ہے تو حقیر نہیں سمجھے گا، کچھ عمل کر لیے تو اس کے دل میں تکبر نہیں آئے گا، اور عمل کرنے کے بعد بھی ڈرتا رہے گا، پتہ نہیں اللہ کے ہاں قبول ہو کہ نہ ہو۔ حدیث شریف میں آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جامع ترمذی کی روایت ہے، بالفرض ایک شخص اپنی پیدائش کے وقت سے لے کر اپنی موت کے وقت تک سجدے کی حالت میں پڑا رہے۔ کتنی بڑی بات! بالفرض ایک شخص اپنی پیدائش کے وقت سے لے کر اپنی موت کے وقت تک سجدے کی حالت میں پڑا رہے، یہ بھی جب قیامت کے دن کھڑا ہوگا اور اللہ کا جلال دیکھے گا تو ساری زندگی کے عمل کی کوئی حیثیت اس کی نگاہوں میں نہیں ہوگی۔ تو مومن تو عبادت کرتا ہے، اعمال انجام دیتا ہے، مگر قبولیت کی دعا بھی کرتا ہے اور ڈرتا بھی رہتا ہے کہ پتہ نہیں قبول ہوگا کہ نہ ہوگا، امید بھی رکھے گا اور ڈرتا بھی رہے گا۔ ٹھیک ہے، اب سوال یہ کہ عاجزی پیدا کیسے کریں؟ تو جتنا اللہ کی عظمت دل میں ہوگی، اللہ کی عظمت
اور اللہ کے احسانات پر غور و فکر کرے گا، بندہ اتنا ہی اپنے آپ کو محتاج محسوس کرے گا، اس کے دل میں تکبر نہیں آئے گا، اتنی عاجزی اس میں بڑھتی چلی جائے گی۔ جی حسان، آپ کا سوال۔ میں چاہتا ہوں آپ یہ فرما دیجئے کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ معاشرے کے کمزور ترین یا کمزور طبقات ہی زیادہ تر پیغمبروں پہ ایمان لائے، ایک تو اس کی کیا وجہ ہے، اور دوسرا یہ کہ کیا اس اعتبار سے وہ طبقات زیادہ فضیلت پر ہیں بنسبت مضبوط ترین طبقات کے یا مالدار طبقات مالدار طبقات کے؟ ٹھیک، بہت قیمتی سوال ہے۔ نوح علیہ السلام کے واقعے کے بیان میں ابھی ایک بات آئی ہے، اور بھی آئے گی آئندہ انشاءاللہ، کہ اول جن لوگوں نے ایمان قبول کیا وہ معاشرے کے پسے ہوئے اور کمزور طبقات تھے، اور تکبر کرنے والے ان کو حقیر سمجھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی اول ایمان لانے والے کون لوگ تھے؟ معاشرے کے غریب لوگ یا غلام طبقہ۔ کیوں؟ یہ طبقہ پسا ہوا ہوتا ہے متکبرین، تکبر کرنے والوں کے ہاتھوں، اور جب پیغمبر کی دعوت آتی تو پیغمبر کی دعوت عادل کی دعوت ہوتی ہے، تو عادل کی دعوت کو یہ قبول کرتے ہیں۔ آگے بڑھ کر ایک بات ہو گئی، بلکہ دو باتیں ہو گئیں۔ اچھا، اگلی بات یہ ہے کہ جو تکبر کرنے والے یا صاحب اقتدار لوگ ہوتے ظالم اور جابر، پیغمبر کی دعوت عدل تو ان کے مفادات پر ضرب لگاتی، تو وہ تو آگے بڑھ کر پیغمبروں کی مخالفت کرتے، نہ کہ قبول وہ کریں۔ بات واضح ہو گئی۔ اگلا سوال آپ نے کیا کہ تو پھر کیا یہ جو مالی طور پر کمزور طبقات ہیں ان کی فضیلت زیادہ ہوگی مضبوط یعنی مالدار طبقات کے مقابلے میں؟ تو اس میں ہم کہیں گے ایمان قبول کرنے والے غریب بھی ہوتے ہیں اور ایمان قبول کرنے والے مالدار لوگ بھی ہوتے ہیں۔ تو جو قبول کر رہے اب کتنے خلوص سے قبول کر رہے ہیں، کتنی محنت کر رہا ہے، وہ تو اللہ بہتر جانتے ہیں۔ ایمان بھی ہے، اخلاص بھی ہے، للہیت بھی ہے، محنت بھی ہے، تو مالداروں کو بھی اجر ملے گا، غربا کو بھی اجر ملے گا۔ ہم یہ طے کر لیں کہ ہمارے اندر اخلاص ہو، ہم یہ طے کر لیں کہ ہمارے اندر للہیت ہو، ہم یہ طے کر لیں کہ ہم نے محنت کرنی ہے اللہ کے دین کے تقاضوں پر عمل کی، زندگی کی آخری سانس تک، تاکہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائیں۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ اس کے بعد پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس ہوتے ہیں۔ اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ۔ آج کا نقطہ بھی قرآن کے تعلق سے، بہت قیمتی مقام۔ اللہ تعالیٰ کی رسی قرآن کریم کو مضبوطی سے تھامنے کا حکم ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 103 مشہور آیت ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب مل کر اللہ کی رسی قرآن کو مضبوطی سے تھامو اور تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں حاصل مطالعہ، ری کیپ یا خلاصہ ان باتوں کا جن کو تفصیل سے تشریح میں ہم نے سمجھ لیا۔ حاصل مطالعہ میں تین باتیں۔ سب سے پہلی بات، ایمان اور عمل صالح کے ساتھ اللہ کی عاجزی اختیار کرنے والے اہل جنت ہیں، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے۔ عاجزی پر کافی گفتگو ہو گئی تھی آپ کے سوال کی روشنی میں۔ اگلی بات حاصل مطالعہ میں ہے، مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے، ان کے اعمال برابر نہیں، ان کا انجام بھی برابر نہیں ہوگا۔ اور آخری بات ہے حاصل مطالعہ میں، قوم نوح نے حق کی دعوت ماننے سے انکار کر دیا، اور آگے بڑھ کر کس سے مخالفت کی؟ کس طبقے نے؟ سرداروں نے، مالدار اور صاحب اختیار لوگوں نے آگے بڑھ کر مخالفت کی۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جائزہ سیلف اسسمنٹ، تین سوالات آج بھی ہیں، کہاں کھڑے ہیں آئیے سمجھنے کی کوشش کریں۔ پہلا سوال، کیا ہم تکبر سے اجتناب کرتے ہیں؟ یہاں تو نیک اعمال کرنے والے عاجزی اختیار کرتے ہیں، کچھ لوگ تو بس دنیا کے دو چار پیسے مل جائیں تو اکڑ دکھاتے ہیں، استغفراللہ۔ کچھ ہو تو آدمی تکبر کرے، تکبر آپ کو مجھے روا کے در ہے، المتکبر کس کی ذات؟ اللہ کی۔ بڑائی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ کیا ہم تکبر سے بچتے ہیں؟ غور کرنا چاہیے۔ اگلا سوال ہے جائزے کے طور پر، کیا ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے سامنے واقعی اپنا سر تسلیم خم کرتے ہیں؟ کیا واقعی اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہیں اور رسول اللہ علیہ السلام کی تعلیمات پر؟ کیا ہمارا دعویٰ زبان تک محدود ہے یا دل میں بھی اتر چکا ہے؟ اور جب دل میں اترے گا تو عمل اس کا ثبوت پیش کرے گا۔ آخری سوال، ہمارے معاشرے کے لیے بھی بڑا مسئلہ، اور نوح علیہ السلام کی قوم میں تو یہ مسئلہ تھا ہی، ہمارے معاشرے میں بھی ہے۔ آخری سوال ہے جائزے کے طور پر، اسکرین پر موجود، کیا ہم مالی اعتبار سے کمزور اور نیک لوگوں کا مذاق تو نہیں اڑاتے؟ ہے نا، یہ طبقہ آگے بڑھ کر قبول کرتا ہے، تو کیا ہم مالی اعتبار سے کمزور اور نیک لوگوں کا مذاق تو نہیں اڑاتے؟ ہیں نیک مگر مالی اعتبار سے ہو سکتا ہے کمزور ہوں۔ اگر ہم مذاق اڑا رہے، اس کا مطلب ہم اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہے ہیں، اور بڑا سمجھنا تکبر کی علامت۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تکبر سے محفوظ رکھے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد پروگرام کی آخری دو باتیں ہیں۔ آخری دو باتوں میں سے پہلی بات، گزشتہ سوال کا جواب، پچھلا سوال آپ کی خدمت میں ہم نے رکھا تھا، اور چاہیے کہ ہر کوئی یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے۔ یہ بات کی شاید میں بیان کی گئی،
28ویں پارے کا آپ کو حوالہ دیا گیا تھا، کچھ دیر بعد ملنا تھا جواب، ملا ہوگا آپ کو سورۃ الحشر آیت نمبر 18 میں۔ درست جواب سورۃ الحشر آیت نمبر 18، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور چاہیے کہ ہر کوئی یہ دیکھے اس سے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی، کون سی کل؟ آخرت۔ اور آپ کی میری کل موت، جو ابھی بھی آ سکتی ہے، اصل کل تو وہ ہے لیکن ہماری آپ کی کل ابھی بھی آ سکتی ہے، موت آئی تو مہلت ختم، آج ہی عمل کرنا ہے، جسٹ ڈو اٹ والی بات، ناؤ اینڈ نیور والی بات، اللہ ہمیں آج جبکہ مہلت ہے کل کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال، اور تمہیں موت آئے تو اس حال میں کہ تم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہو، اور تمہیں موت آئے تو اس حال میں کہ تم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہو، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ سورہ آل عمران میں 50 آیات کے بعد تلاش کیجئے گا، آسان کر دیا تھوڑا سا ہم نے آپ کے لیے، سورہ آل عمران میں 50 آیات کے بعد تلاش کیجئے گا، آپ کو یہ جواب مل جائے گا جو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اور اسی کے ساتھ چاہیں گے آپ سے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی یہ محنتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو، ہمارے قاری صاحب کو، ہماری پوری ٹیم کو، تمام تعاون کرنے والوں کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ ہم سب کو عافیت اور صحت کے ساتھ عطا فرما دیجیے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ توبہ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گناہ سے سچی توبہ کرنے والا اس شخص کی مانند ہے جس نے کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ اللہ کا